ताकि कुफ्र के जिस्म को उन तहरीरों की अन्नियों से छल नहीं करता। अपनी जुबानों को स्ट्रेन गन बना लो कि तुम्हारी जुबानों से निकलने वाले ये कलिमात कुफ्र के मज़ऊमा अफकार और उसके धर्म और उनके अपने बातिल शुकूक और शुबहात के महल को आने वाहिद में चकनाचूर कर दें। म्यों म्यों न करो, मुसलमान म्यों म्यों नहीं करता है। जुबान को शोला चिंगारी रखो इस जुबान पर। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? कुफ्र के मुकाबले में इस तरह जुबानों को इस्तेमाल करो। इस्लाम के महासिन और इस्लाम की खूबियां, अल्लाह ज़वजल के अवामिर और उसकी रहमतें और उसकी नेमतों का तज़किरे तुम किसी कुफ्र के दयार में भी खड़े रहो, अलल ऐलान बयान करो। बोलो अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमतें, उसकी नेमतों के तज़किरे और उसके इस्लाम के खूबियां और महासिन, उसकी अच्छाइयां, जहां कहीं भी रहो, गर्दन के अंदर फांसी भी लगी रहे, फिर भी ये जुबान से तुम उसकी नेमतों के तज़किरे करते हो। समझ आया नहीं क्या है? अल्लाह ज़वजल के अवामिर और नवाही का जिक्र हो, वाद और वईद कुफ़ार और मुशरिकीन के सामने खोल खोल करके बयान किए जाएं और दावत इस्लाम पेश किया जाए। इस्लाम पर लगाए गए इल्जामात और इस्लाम के ऊपर लगाए गए उसके बारे में फैलाए गए शुकूक और शुबहात या इल्जामात का नहायत ही मुदल्लल और मुस्कित जवाब दिया जाए और जुबान और कलम को इस मकसद के लिए वक्फ कर दिया जाए, ताकि इस्लाम और मुसलमानों के हौसले उभरें, इस्लाम की खूबियां आगे बढ़ें और दुश्मनों के हौसले पस्त हों। मेरे अजीजों, इस तरह से ये जिहाद फी सबीलिल्लाह के 3 दर्जे हैं। कितने? याद रखना इसको। कौन कौन से? बोलो। अपने मालों से जिहाद करना और उसका माना मफहूम, और अपने जानों से जिहाद करना और उसका माना मफहूम, और इसकी 2 शक्लें, अमन के ज़माने में और जंग के ज़मानों में, और अपनी ज़ुबानों से जिहाद करना। ठीक है? वैसे जिहाद की 4 किस्में, ये तो 3 दर्जे हुए। ज़राए हुए, वसाइल हुए, जिहाद के ज़राए हुए, किन किन ज़रियों से तुम जिहाद कर सकते हो, क्या क्या तुम्हारे असलहे हैं, जान, माल, जुबान। ठीक है? और अब जिहाद किन किन चीजों से, किन किन लोगों से करना है? भाई हवाओं में थोड़ी आप जुबान चलाते रहेंगे और माल खर्च कर, किन किन लोगों से जिहाद करना? वो 4 किस्म के हैं। जिन जिन लोगों से जिहाद करना है, जिनके खिलाफ, वो कितने हैं? बोलो 4। और इन 4 के से जिहाद करने की जो शक्लें और सूरतें हैं मुश्तरका नहीं हैं, अलग अलग हैं। ये भी मैं बताऊं आपको। मैं कहूं कि शैतान से जिहाद करो तो आप अपने ऊपर आइटम बम बांध करके जाओगे शैतान से लड़ने, आप शैतान में लड़ो और फिर कोई बटन दबा दो, खलास, फट जाओ, शैतान को ऐसे खत्म कर दोगे आप? बोलो बोलो, शैतान को ऐसे खत्म कर दोगे तुम? या बंदूक लेके शैतान, आबे शैतान किधर है, मैं तुझे खत्म करोगे तुम ऐसे? हम कहेंगे अपनी नफ्स से जिहाद करो, तो नफ्स से जिहाद कोई पागल ये समझे कि पिस्तौल लेकर के अपनी नफ्स को गोली मार दे, न रहे बांस न बजे बांसुरी। तो जब न रहे बांस न बजे बांसुरी, तो मियां आला हजरत आप कहां रहेंगे? आप ईंटें हो गए तो बात ही खत्म हो गई। दुश्मन कितने हैं हमारे? बोलो 4। कुछ जाहिरी हैं, कुछ बातिनी। इन 4 दुश्मनों से हमें लड़ना है और ये 4 से जो लड़ाई होगी, इनके जो जराए या इनके जो तरीके हैं जिहाद के, ये एक नहीं है, अलग अलग है, अलग अलग है। ठीक है? आओ हम बताते हैं। नंबर 1, जाहिरी जो हमारा दुश्मन है, जो सबसे बड़ा है, लेकिन उससे भी बड़ा एक दुश्मन है, वो मैं बाद में बताऊंगा। जब तक आप उससे नहीं लड़ोगे, जब से आप उससे नहीं लड़ सकते। लेकिन आइए एक जाहिरी दुश्मन का तज़किरा करूं। कुफ़ार और मुशरिकीन, या वो लोग जो आपके लिए, या वो टोलियां या वो जमातें जो इस्लाम के लिए दर्द सर बन चुकी हैं, या इस्लाम को मिटाने के लिए उन्होंने अज़्म किया हुआ है, उनके खिलाफ जिहाद करना। एक दुश्मन कौन है? कुफ़ार और मुशरिकीन हैं, मुहारिबीन हैं। वो कुफ़ार और मुशरिकीन जो आपसे जंग के दर पे, हर एक कुफ़ार और मुशरिकीन नहीं। कुफ़ार और मुशरिकीन आपके बगल में रहे तो आपको जिहाद करो, चलो मार डालो पड़ोसी को, ये जिहाद नहीं। ये जिहाद, बोलो, वो कुफ़ार और मुशरिकीन जो आपसे बरसरे जंग है, बरसरे पैकार है। समझ आ रही कि नहीं आ रही? जो आपके खिलाफ उन्होंने फायर खोले हुए हैं,
آپ کے خلاف انہوں نے جنگ کے دروازے کھولے ہوئے ہیں. وہ محاربین ہیں، وہ ٹولیاں ہیں جو آپ کے خلاف جنگ کے در پہ آزار ہیں، آپ کو ختم کرنا چاہ رہی ہیں. ان کے خلاف جنگ کرنا کن چیزوں سے؟ اپنے مال کے ذریعے اور اپنی زبان کے ذریعے اور اپنے ہاتھ کے ذریعے. اپنے مال اور اپنی زبان اور اپنے ہاتھ کے ذریعے اور اپنی جان کے ذریعے اور اپنی جان کے ذریعے سے ان کے خلاف جہاد کرنا. اور اس کی دلیل میں نے آگے بتلائی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاہدوا المشرکین باموالکم وانفسکم والسنتکم. حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کے اندر یا مکے یہ جو دشمنان اسلام تھے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی گلوچ بکتے تھے تو اللہ کے نبی حضرت حسان ابن ثابت کو منبر پر بٹھاتے اور کہتے اپنی زبانوں کو اسٹین گن بنا کر تیر بنا لے، اپنی زبانوں کو تیر بنا، ان کے خلاف ان کی ہجو کر، ان کی برائیاں کر. حضرت حسان کہتے تھے اگر اے مشرکو اگر تمہاری اتنی لمبی زبان ہے تو میری اتنی لمبی زبان ہے. اور پھر اس کے بعد ان کی برائیاں شروع کرتے تھے زبانوں کے ذریعے سے، مال کے ذریعے سے اور اپنی جان کے ذریعے سے، ہاتھ کے ذریعے سے ایسے مشرکوں کے خلاف جہاد کرنا فرض ہے. نمبر 1 یہ ہمارا دشمن ہے، ٹھیک ہے، اس سے جہاد کرنا. نمبر 2 دوسرا جو ہمارا دشمن ہے ہمارے ماحول اور ہمارے معاشرے میں فاسق و فجار اور جو منافقین ہیں، فاسق اور فجار اور جو منافقین ہیں ہماری صفوں میں، مسلمانوں میں، ان کے خلاف بھی جہاد کرنا. ان کے خلاف بھی بولو یہ نہیں کہ بغل میں بٹھا کر چائے قہوے اڑاؤ اور کہو ہمیں کافروں سے جہاد کرنا ہے اور گھر کا بھیدی کلنگا ڈھائے اسی کے خلاف تم جہاد نہیں کرو. مشرکوں اور فاسقوں فاجروں کے خلاف، اللہ اور اس کے رسول کے نافرمانوں کے خلاف جہاد کرنا. اور اس کا ذریعہ کیا ہے جہاد کرنے کا؟ اس کا ذریعہ اپنے ہاتھ سے، اپنے زبان سے اور اپنے دل سے، ان 3 چیزوں سے جہاد کرنا ہے. اپنے ہاتھ سے، اپنی زبان سے اور اپنے دل سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ. تم میں جو کوئی شخص کسی منکر کو دیکھے، چاہے وہ برائی، کسی بھی برائی کو دیکھے تو کیا کرے وہ؟ تو اسے چاہیے کہ اسے مٹائے بیدہ، اپنے ہاتھ سے. فإن لم یستطع، اور اگر وہ اس کی طاقت نہیں رکھتا ہے تو اپنی زبان سے، اور اگر اس کی طاقت نہیں رکھتا ہے فبقلبہ، اپنے دل سے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے منافقین اور ایسے نافرمان اور اللہ اس کے رسول کے سے دور رہنے والے فاسق و فاجر مسلمانوں سے بھی جہاد کرنے کا حکم دیا ہے. یہ دوسرے دشمن ہے. اور تیسرا دشمن شیطان ہے. تیسرا دشمن کون ہے؟ جو پوشیدہ ہے. اس سے کیسے جہاد کرنا ہے؟ اس سے جہاد کا مطلب یہ ہے کہ انسان اس کے ڈالے ہوئے جو شکوک اور شبہات اور وساوس ہیں اس کے دل کے اندر، اپنے دل سے نکال دے، اور اس کی مزین کردہ جو شہوات ہیں، دنیا ہے، اس کو ترک کر دے. دنیا کے جو شہوات اور لذات ہیں ان کو ترک کر دے. اللہ عز و جل نے فرمایا ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا. شیطان تمہارا دشمن ہے تو اسے بھی تم اپنا دشمن سمجھو. اس کے شیطان کے خلاف بھی جہاد کرنا ہے، یعنی اس کے جہاد کا جو طریقہ ہوگا وہ الگ ہوگا، اور وہ یہ ہے کہ اس کے شکوک اور شبہات کو اپنے دل سے باہر کرو، اس کے بہکاوے مانو، اس کی مزین اور آراستہ کردہ چیزوں کے قریب بھی مت جاؤ. اور میرے بھائیوں، سب سے بڑا شیطان اور سب سے بڑا دشمن تذکرہ میں کرنے لگا ہوں. کفار و مشرکین بھی تمہارے اتنے بڑے دشمن نہیں میرے عزیزو، جتنا بڑا دشمن تمہارے اپنے سینے کے اندر چھپا ہوا تمہارا نفس ہے. یہ نفس جسے تم عزیز سے عزیز ترین سمجھے ہوئے ہو، یہ نفس تمہارا سب سے بڑا دشمن ہے. یہ نفس تمہارا دشمن ہے، اس سے جہاد کرو. اور اسلام نے اسی نفس سے جہاد کرنے کا سب سے پہلے حکم دیا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کی 13 سالہ زندگی اسی نفس کی اصلاح میں صرف کی. یہ نفس، اس کے اندر اگر گندگی رہے گی، شرک اور بدعات اور بدکاریاں رہیں گی، فتنے رہیں گے، اللہ کی قسم تم لاکھ جہاد کر لو، تم لاکھ نمازیں پڑھ لو، جہنم میں جاؤ گے، جنت میں نہیں جا سکتے. یاد رکھو. اس لیے سب سے بڑا جہاد اس نفس سے کرنا ہے. انسان اپنے نفس کو دینی امور کی تعلیم کی طرف مائل کرے اور ان پر عمل کے لیے اس نفس کو آمادہ کرے، اور نفسانی خواہشات اور اس کی پرستش اور اس کی اتباع سے دور رہے اور نفس کی رعونتوں سے بچنے کی کوشش کرے.
یہ سب سے بڑا جہاد ہے جو آپ کو کرنا. یہ 4 قسم کے محاذ ہمارے ارد گرد ہیں, 4 قسم کے